1013 ईस्वी में कई सालों की सियासी भागदौड़, कैद और दरबारी दबाव के बाद इब्न सीना एक ऐसी जिंदगी में दाखिल हुए जहां न कोई बादशाह उन पर नजर रखता था, न कोई वजीर उनसे वफादारी मांगता था। ये आज़ादी किसी महल की नहीं थी, बल्कि एक सादा गैर यकीनी जिंदगी की आज़ादी थी। मगर यही आज़ादी उनके लिए सबसे कीमती थी। इब्न सीना ने अब महसूस किया कि इल्म को पनपने के लिए सुकून नहीं, बल्कि आज़ादी दरकार होती है। दरबार में इल्म महफूज तो होता है, मगर आज़ाद नहीं। अब उनके ख्यालात किसी सियासी ज़रूरत के पाबंद ना थे। वो जो सोचना चाहते थे वही लिख सकते थे। इस दौर में वो एक शहर में ज्यादा देर नहीं ठहरते थे। कभी किसी हकीम के घर, कभी किसी शागिर्द के साथ और कभी तन्हाई में। मगर उनके ज़हन में पहली बार एक अजीब वजाहत पैदा हो रही थी। इल्म अब बिखरा हुआ नहीं लगता था। ये वो लम्हा था जब इब्न सीना ने पहली बार ये समझा कि बड़े ख्यालात सिर्फ आज़ाद ज़हन में जन्म लेते हैं। ताकत इल्म को इस्तेमाल करती है, मगर इल्म ताकत के बगैर भी जिंदा रह सकता है। ये आज़ादी जो बज़ाहिर अदम तहफ़्फ़ुज़ लगती थी, दरअसल उनकी सबसे बड़ी ताकत बनने वाली थी। 1013 से 1016 ईस्वी के दरमियान इब्न सीना की जिंदगी एक मुसलसल सफ़र थी। मगर ये सफ़र महज जगहों का नहीं था, बल्कि तजर्बे का था। मुख्तलिफ इलाकों में इलाज करते हुए उन्होंने इंसान के जिस्म और बीमारी को सिर्फ किताबों से नहीं, बल्कि हकीकत से समझना शुरू किया। हर मरीज उनके लिए एक सवाल था और हर इलाज एक तजर्बा। उन्होंने देखा कि एक ही बीमारी मुख्तलिफ जिस्मों में मुख्तलिफ अंदाज से जाहिर होती है। ये मुशाहिदा उनके ज़हन में एक नई सोच पैदा कर रहा था। इब्न सीना ने महसूस किया कि तिब महज रवायत अक़दीम अक़वाल का मजमुआ नहीं हो सकती। इसे मुशाहदे, तजर्बे और तरतीब की ज़रूरत है। उन्होंने अंधी तकलीद को तर्क करना शुरू किया, मगर एहतराम के साथ। ये वो वक्त था जब उनका इल्म सिर्फ हाफ़ज़े पर नहीं, बल्कि फ़हम पर कायम हो रहा था। वो हर इलाज के बाद खुद से सवाल करते, क्या ये वाकई मुअस्सिर था? क्यों? इसी अरसे में उनके ज़हन में पहली बार यह ख्याल पुख्ता होने लगा कि तिब को एक मुनज़्ज़म निज़ाम की शक्ल दी जा सकती है। ऐसा निज़ाम जो किसी एक शहर हुक्मरान के लिए नहीं, बल्कि हर मुआलिज के लिए हो। यहीं से एक मुंतशिर ज़हन एक मुनज़्ज़म सोच में बदलना शुरू हुआ। 1016 ईस्वी में एक खामोश लम्हे में इब्न सीना के ज़हन में एक फैसला कुन ख्याल उभरा। उन्होंने महसूस किया कि तिब की सबसे बड़ी कमजोरी इसका बिखरा होना है। मुख्तलिफ असातिज़ा, मुख्तलिफ किताबें, मुख्तलिफ नज़रियात, मगर कोई एक जामे रास्ता नहीं। उन्होंने सोचा कि अगर तिब को वाकई एक इल्म बनाना है तो इसे एक वाज़े ढांचे में ढालना होगा। एक ऐसी किताब जो सिर्फ मालूमात का मजमुआ ना हो, बल्कि एक तरीक़ा सिखाए। ये किताब किसी खास कौम, ज़ुबान, असल्तनत के लिए नहीं होनी चाहिए। बीमारी इंसान में होती है, कौम में नहीं। इसलिए इलाज भी आलमगीर होना चाहिए। ये लम्हा इब्न सीना की जिंदगी में फैसला कुन था। वो अब महज एक गैर मामूली ज़हीन फर्द नहीं रहे थे, बल्कि एक निज़ाम बनाने वाले बन चुके थे। उन्होंने अपने नोटिस, तजर्बात और मुशाहदात को ज़हनी तौर पर तरतीब देना शुरू किया। कौन सी बात पहले आए, कौन सी बाद में। ये वो लम्हा था जब अल-क़ानून फ़ी अल-तिब एक ख्याल से ज्यादा बन गया। ये एक ज़रूरत बन चुका था। और ये किताब किसी हुक्म के तहत नहीं, बल्कि एक आज़ाद ज़हन के फैसले से जन्म लेने वाली थी। 1016 से 1020 ईस्वी तक इब्न सीना ने अल-क़ानून फ़ी अल-तिब लिखना शुरू किया, बगैर किसी शाही सरपरस्ती के। न कोई वजीफा, न कोई महफूज कमरा, न कोई खास सहूलत। उनके दिन मरीजों के साथ गुजरते और रातें तहरीर में। अक्सर वो चराग की मध्यम रोशनी में लिखते, जहां खामोशी ही उनकी साथी होती। ये तहरीर नज़्म व ज़ब्त मांगती थी, और इब्न सीना ने यही नज़्म अपनी जिंदगी में पैदा कर लिया था। वक्त महदूद था, मगर इरादा मजबूत। वो जानते थे कि अजीम काम शोर में नहीं, खामोशी में होते हैं। इस दौरान उन्हें कई बार जगह बदलनी पड़ी, मगर किताब उनके साथ रही। ये तहरीर किसी तारीफ की ख्वाहिश में नहीं थी। ये एक जिम्मेदारी थी जो उन्होंने खुद पर आयद की थी। हर बाब एक तजर्बे का निचोड़ था, हर सतर किसी मुशाहिदे का नतीजा। यही वो दौर था जब सहूलत की जगह नज़्म और तहफ़्फ़ुज़ की जगह यकीन ने ले ली। और यही वो हालात थे जिनमें तारीख़ की सबसे मुअस्सिर तिब्बी किताब लिखी जा रही थी।
1018 سے 1021 عیسوی کے دوران ابن سینا نے ایک اہم اصول کو واضح طور پر اپنایا: علم کو عقیدے پر ترجیح۔ انہوں نے یونانی ادبا کا احترام کیا مگر ان کی ہر بات کو حتمی سچ نہیں مانا۔ جہاں تجربہ مختلف نتیجہ دکھاتا وہاں انہوں نے تصحیح کی۔ ان کے نزدیک طب عبادت روایت نہیں تھی بلکہ ذمہ داری تھی، انسان کی جان سے جڑی ذمہ داری۔ انہوں نے جسمانی ساخت، بیماری کی علامات اور علاج کے نتائج کو ایک سائنسی انداز میں ترتیب دیا۔ یہ اصلاح پسندی انہیں منفرد بناتی ہے۔ وہ مقلد نہیں تھے بلکہ مصلح تھے۔ ان کے لیے سوال کرنا گستاخی نہیں بلکہ ضرورت تھی۔ یہی وجہ تھی کہ ان کی طب محض معلومات نہیں بلکہ منطق پر مبنی تھی۔ یہ وہ بنیاد تھی جس پر القانون صرف ایک کتاب نہیں بلکہ ایک معیار بننے جا رہی تھی۔ 1021 عیسوی کے بعد ابن سینا کی زندگی میں ایک خاموش مگر فیصلہ کن مرحلہ شروع ہوا۔ اب القانون فی الطب صرف ایک خیال نہیں رہا تھا بلکہ ایک منظم حقیقت بنتا جا رہا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ اگر علم کو محفوظ رکھنا ہے تو اسے واضح حصوں میں بانٹنا ہوگا۔ اسی سوچ کے تحت انہوں نے اس کتاب کو 5 بڑے حصوں میں تقسیم کیا۔ ہر حصہ ایک مکمل دنیا تھا۔ پہلا حصہ طب کے بنیادی اصولوں پر تھا: جسم کیا ہے، صحت کیا ہے، بیماری کیسے جنم لیتی ہے۔ دوسرا حصہ ادویات پر مگر محض ناموں کی فہرست نہیں بلکہ ان کے اثرات، مزاج اور مقدار پر۔ تیسرے اور چوتھے حصے میں بیماریوں کی درجہ بندی کی گئی، سر سے پاؤں تک ہر عضو کے مسائل الگ انداز میں بیان کیے گئے۔ پانچواں حصہ مرکب ادویات اور علاج کے اصولوں پر تھا۔ یہ سب لکھتے وقت ابن سینا کا مقصد صرف معلومات دینا نہیں تھا بلکہ طبیب کو سوچنا سکھانا تھا۔ وہ ہر جگہ وجہ، علامت اور نتیجے کے درمیان تعلق واضح کرتے تھے۔ ان کے لیے طب ایک اندازہ نہیں بلکہ منطق اور مشاہدے پر مبنی علم تھا۔ 1025 عیسوی تک یہ کتاب اپنی مکمل شکل اختیار کر چکی تھی۔ یہ صرف ایک طبی کتاب نہیں تھی بلکہ ایک ایسا نظام تھا جس نے طب کو ترتیب دی، واضح کیا اور آنے والی صدیوں کے لیے قابل استعمال بنا دیا۔ 1025 عیسوی میں القانون فی الطب مکمل ہو چکی تھی مگر اس لمحے کوئی جشن نہیں منایا گیا۔ نہ دربار تھا، نہ شاگردوں کی قطار، نہ کسی بادشاہ کی طرف سے انعام۔ ابن سینا نے کتاب مکمل کرنے کے بعد نہ تو اعلان کیا نہ اپنی کامیابی کو نمایاں کیا۔ ان کے لیے یہ کام شہرت حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں تھا بلکہ ذمہ داری کی ادائیگی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ اصل قدر کتاب کی نہیں، اس کے استعمال کی ہے۔ اگر یہ علم کسی بیمار کی مدد نہ کر سکے تو اس کی تکمیل بے معنی ہے۔ کتاب مکمل کرنے کے بعد ابن سینا دوبارہ عملی طب کی طرف لوٹ آئے۔ وہ مریض دیکھتے، شاگردوں کو پڑھاتے اور سوالات کے جواب دیتے۔ ان کا طرز زندگی سادہ رہا۔ وہ اپنی تحریر کو خود سے بڑا نہیں سمجھتے تھے۔ یہی وہ خاموشی تھی جس نے القانون کو طاقت دی۔ اس میں خود نمائی نہیں تھی، صرف وضاحت تھی۔ نہ فلسفیانہ الجھاؤ، نہ غیر ضروری زبان۔ ایک طبیب کے لیے ایک عملی رہنما۔ یہ منظر ہمیں بتاتا ہے کہ تاریخ کی عظیم ترین کتابیں اکثر شور میں نہیں بلکہ خاموشی میں مکمل ہوتی ہے۔ ابن سینا نے اپنا کام کیا اور آگے بڑھ گئے جیسے علم کو اپنا راستہ خود تلاش کرنا ہو۔ القانون فی الطب مکمل ہونے کے بعد ابن سینا اس کے ساتھ نہیں گھومے مگر کتاب نے خود سفر شروع کر دیا۔ شاگردوں نے اس کے نسخے نقل کیے، کاتبوں نے اسے لکھا، طبیبوں نے اسے سیکھا اور آگے بڑھایا۔ یہ کتاب پہلے ایران کے شہروں میں پھیلی، پھر وسطی ایشیا، بغداد، دمشق اور قاہرہ تک پہنچی۔ ہر جگہ اس کا استعمال مختلف تھا مگر بنیاد ایک ہی رہی۔ یہ کسی ایک سلطنت کی ملکیت نہیں بنی بلکہ ہر اس جگہ کی ہو گئی جہاں طب کی ضرورت تھی۔ ابن سینا شاید اس سفر سے پوری طرح واقف نہ تھے۔ وہ اپنی زندگی میں علم کے پھیلاؤ کو دیکھنے کے خواہشمند نہیں تھے۔ ان کے لیے کافی تھا کہ علم درست ہو، باقی سفر خود ہو جائے گا۔ ہر نقل کے ساتھ القانون مضبوط ہوتی گئی۔ اس کی زبان واضح تھی، اس کی ترتیب منطقی اور اس کی مثالیں عملی۔
اسی لیے یہ کتاب جہاں گئی وہاں رکی نہیں، بلکہ پڑھائی گئی، سکھائی گئی اور آزمائی گئی۔ یہ منظر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اصل طاقت انسان میں نہیں بلکہ اس خیال میں ہوتی ہے جو درست ہو۔ لوگ آتے جاتے ہیں مگر منظم علم اپنا راستہ خود بنا لیتا ہے۔ ابن سینا کو اس وقت اندازہ نہیں تھا کہ ان کی تحریر کا اگلا سفر کہاں تک جائے گا۔ ان کے لیے القانون فی الطب ایک علمی ذمہ داری کی تکمیل تھی، عالمی انقلاب نہیں۔ مگر آنے والے برسوں میں یہ کتاب عربی سے لاطینی میں ترجمہ ہوگی، یورپ کی جامعات میں پڑھائی جائے گی، صدیوں تک طبی نصاب کا مرکز بنے گی۔ وہ طبیب جو ابن سینا کا نام تک نہ جانتے ہوں گے، ان کے اصولوں پر علاج کر رہے ہوں گے۔ یہ سب ابھی شروع نہیں ہوا تھا، مگر بنیاد رکھ دی گئی تھی۔ 11 صدی میں لکھی گئی ایک کتاب 17 صدی تک زندہ رہنے والی تھی۔ یہی اس کہانی کا اصل موڑ ہے۔ ایک شخص بغیر طاقت، بغیر دربار، بغیر شہرت کے ایسا علم چھوڑ گیا جو سرحدوں، زبانوں اور صدیوں سے آگے نکل گیا۔